सबसे पुरानी कदीमी मार्केट है ये, होटी गार्डन के नाम बताओगे सर। और यहाँ हर सामान सस्ता बिकता है, जो बेचारे नौकरी पैसे आदमी ने जो 25,000-20,000 रुपये कमाने वाला वो अपने बच्चों की ख्वाहिशात पूरी कर लेते हैं। यहाँ पे इतने चीप प्राइस का रेट है, मेरा तो दिल चाह रहा है मैं पूरी दुकान ही लेके चलेगा। शॉपिंग की जब भी बात आती है तो हमारे जहन में नाम आता है तारिक रोड का, डिफेंस का, क्लिफ्टन का, फोरम मार्केट का, लेकिन आज हम खड़े हैं बोल्टन मार्केट में। अच्छा, बोल्टन मार्केट लोकेटेड है आपके टावर और लाइट हाउस के बिल्कुल बीच में। अच्छा, बोल्टन मार्केट के अंदर वैसे तो बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं और बोल्टन मार्केट पॉपुलर है होलसेल की परचेजिंग के लिए, लेकिन यहाँ पर रिटेल में भी काफ़ी सारी चीज़ें मिलती हैं, जैसे कि साबुन, शैम्पू, मेकअप का सामान, चॉकलेट्स, हार्डवेयर की चीज़ें और इसके अलावा भी काफ़ी सारी चीज़ें। तो आज हम एक्सप्लोर करेंगे बोल्टन मार्केट की कॉस्मेटिक मार्केट को, जहाँ पे कॉस्मेटिक आप देख पाएंगे, जहाँ पे परफ्यूम्स हैं, जहाँ पे क्रीम्स हैं और बहुत तरीके के आइटम्स हैं जो कि बहुत चीप प्राइसेस पे आप आके यहाँ पे परचेज कर सकते हैं। 135 साल कदीम ब्रिटिश आर्किटेक्चर की तर्ज पर बनी ये मार्केट, जिसे बोल्टन मार्केट कहा जाता है, उस दौर के म्यूनिसिपल कमिश्नर ऑफ कराची कर्नल C.F. बोल्टन के नाम से मंसूब है, जिसे उस दौर की सबसे बड़ी फ्रूट्स और वेजिटेबल्स की मार्केट तसव्वुर किया जाता था। आज ये बोल्टन मार्केट पाकिस्तान का सबसे बड़ा इकोनॉमिक हब है, जहां रोजाना की बुनियाद पर कराची से ही नहीं बल्कि पाकिस्तान भर से लाखों की तादाद में लोग होलसेल और रिटेल में मुख्तलिफ सामान की खरीदारी के लिए आते हैं। 75 रुपीज का ये लिप ग्लॉस, हाउ चीप। यहाँ मौजूद छोटी बड़ी शॉप्स और रोड साइड स्टॉल्स बेशुमार अफराद के रोजगार का एक अहम जरिया है। ये प्रोडक्ट आप लोग देख सकते हो, ये 3 का पैक है, ये 200 रुपीज पीस है और अगर आप मार्केट में लेने जाओगे, यानी रिटेल मार्केट में लेके लेने जाओगे, तो तकरीबन ये 800 या 900 रुपए का आपको पड़ेगा। आज हम इस मार्केट में मौजूद रोड साइड स्टॉल्स के एक सेक्शन को एक्सप्लोर करेंगे, सो लेट्स गो। यार मुझे तो पहले ये नाइकी का परफ्यूम पसंद आ गया, सॉरी ये बॉडी स्प्रे पसंद आ गया, पहले तो मैं इसे लूँगा, ये मुझे लग रहा है फ्री में देगा मुझे। फ्री में नहीं देंगे। अच्छा यार मुझे ये बताओ कि इसमें सारे प्रोडक्ट तुम्हारे पास ये रखे हैं, शैम्पू भी है और क्रीम भी है, बॉडी स्प्रे भी है, तो कहाँ से लाते हो सारी चीज़? भाई ये सारा मैं सिस्टम से आते हैं, बाहर से आते हैं, इनको डिस्कोट हुआ वहाँ पे, ये एक्सपायरी होती है 2021-2022 की सारी एक्सपायरी होती है, तो 2-5 रुपये में दाम उड़े लंबा थोड़ा काम नहीं हुआ है। उन्होंने ये भी बता दी कि ये एक्सपायरी है और सही प्रोडक्ट है, जो सही प्रोडक्ट नहीं है तो दुकानदारों का आइटम है, यहाँ से इजीली यहाँ से परचेजिंग कर सकते हो आप। तो यार ये क्या दर्जन के हिसाब से मिलती है चीज़ें, क्या सिंगल पीस की मिलती है, क्या सिलसिला? गरीब बंदा यहाँ से ही लेता है, 100 रुपये का एक मिलता है, 110 रुपये का एक मिलता है, इसलिए यहाँ से लेते हैं। और मोर अच्छा, वो जो चीज़ें थोड़ी सी मशहूर है कि यार एक्सपायर एक्सपायर होता है, तो एक्सपायरी का तो कुछ सीन नहीं है ना भाई, दुनिया का मुंह भी रोक सकते हैं यार। नहीं मतलब नहीं होता ना एक्सपायर, आपके सामने की बात है सारी एक्सपायरी देख सकते हैं आप लोग। अच्छा और क्या क्या चीज़ें करा यार, साथ में एक्सप्लोर तो करो यार, चेक करो क्या क्या। अच्छा मिक्स्ड है, 30-40 रुपए में ले सकता है, ये 200 रुपए में नहीं ले सकते भाई, यहाँ पे रखते हैं। मुझे एक बात बताओ, अगर ड्रेस के लिए हमें पूरा बैग बनाना हो तो बनवा के दे दो भाई, बनवा के दे देंगे, क्यों नहीं देंगे यार। जैसे हमारे उस भाई की जो अभी शादी होने वाली है, भाई की हमारी शादी, तुम्हारा भाई है ना, भाई है ना, कदर देंगे ऐसी बात नहीं, कदर नहीं कर रहा है यार। बहुत शुक्रिया। हमें एक और बायर नजर आए यहाँ पे, इनसे इनका नाम जानेंगे, क्या नाम है भाई आपका? मोइन नाम है इनका। अच्छा यहाँ पर आप खरीदारी करने क्यों आते हैं, वजह क्या? यहाँ पे यार एक तो सस्ता मिल जाता है, सस्ती मिलती है दूसरी जगह मार्केटों के नस्बत, सस्ते डिस्काउंट में प्राइस
پیسے مل جاتے ہیں اور جو چیزیں بناتی جو تھی جو چیزیں میں باہر سے 500 کی مل رہی ہیں یہاں پہ تو آرام سے 350-300 کی۔ اچھا ان کا کہنا بھی یہ ہے کہ یہاں پہ سستی چیزیں ملتی ہیں، جو چیزیں باہر سے 500 یا 600 روپے کی رینج میں ملتی ہیں وہ یہاں پہ 250 یا 300 روپے کی رینج میں مل جاتی ہیں۔ تھوڑا ہمیں پرائز بتانا چیزوں کی، کیا کیا چیزیں کتنے کتنے کی۔ یہ آپ نے جیسے مجھے بتایا تھا یہ 75 کا، یہ کیا چیز ہے؟ یہ کتنے کا؟ یہ 150 کے دو ہیں۔ اچھا یہ 150 کے دو ہیں، یہ والا یہ 100 روپیز کا ڈبل ہے، یہ نیچے لپ گلو۔ اچھا یہ تقریباً اس کی ریٹیل کتنی ہوتی ہے؟ کچھ 250 کا بھی کوئی سیل کرتا ہے، کوئی 150 کا بھی کرتا ہے، آن لائن والے جو زیادہ تر ہے 150-200 کا سیل کرتا ہے۔ اچھا آپ کے پاس اس کے علاوہ میک اپ سے ریلیٹڈ تمام تر چیزیں موجود ہیں، جو برشز بھی ہیں، میک اپ بوٹس وغیرہ ہیں، میک اپ کٹ ہے، لپسٹک، آئی لائنر، کنسیلر وغیرہ، پورا میک اپ کا فیشل کا کمپلیٹ سامان ہے۔ تو یہ ہمارے ماجد بھائی، ان کا یہ اسٹال ہے کاسمیٹک کا، آپ دیکھ سکتے ہو کہ کتنے آئٹمس انہوں نے ڈسپلے میں یہاں پہ رکھے تھے، بہت اچھی طریقے سے ڈیکوریٹ کیے ہوئے۔ ان سے کریں گے ہم کے کام سے متعلق تھوڑے سوالات۔ یار ماجد بھائی مجھے یہ بتاؤ کہ یہ جو پورا سیٹ اپ تم نے یہاں پہ لگایا ہوا ہے، اس کی تقریباً کتنی انویسٹمنٹ چاہیے ہوتی ہے؟ 2-3 پیٹی تو چاہیے، کم سے کم 2-3 لاکھ روپے جو ہے وہ اس کے لیے چاہیے ہوتا ہے۔ اچھا یہ کام تم نے کب سے شروع کیا ہوا، مطلب کتنا عرصہ ہو گیا؟ 15 سال۔ اچھا یار ماجد مجھے یہ بتاؤ کہ ہمیں یہ سننے کو ملتا ہے کہ یہاں جو مارکیٹ ہے یہاں پہ جو مٹیریل ہوتا ہے وہ ایکسپائر ہوتا ہے، یا اس کے اندر کچھ نہ کچھ، یہ کیا افواہیں ہیں؟ یا ایکسپائر تو کچھ بھی نہیں ہوتا، جو چیز کسٹمر لیتا ہے لازمی وہ ایکسپائری ڈیٹ پہ لے دیکھے گا، پھر ہی لے گا۔ اس نے ایکسپائری ڈیٹ دیکھے 2023 کی لکھی۔ صحیح، بس یہ ہوتا ہے کہ آن لائن وغیرہ والے جو لے جاتے ہیں ہم سے، شاپ والے، یہ ریٹیل میں 2023 کی ایکسپائری ڈیٹ لکھی ہوئی ہوتی ہے۔ اب ہر کسٹمر کو آپ کو پتا ہے بغیر ایکسپائری کے لے گا نہیں چیز۔ یعنی کہ یہ صرف ایک ریومر ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ یہاں کی مارکیٹ میں مٹیریل ایکسپائر ہے یا کسی اور طریقے سے مٹیریل آیا ہے؟ بالکل غلط ہے، مٹیریل بالکل صحیح ہے۔ آپ یہاں چیز ہوتی ہے، بس کسٹمر زیادہ تر بھروسہ شاپ پہ کرتے ہیں، اسٹال پہ نہیں، کیونکہ وہ شاپ پہ یہ اسٹال ہے، فرق اتنا۔ اچھا شاپ پہ یہ 350-400 روپے کا ریٹیل کرتے ہیں، ہم یہاں 200 روپے کا دیتے۔ اچھا ماجد مجھے یہ بتاؤ کہ اس کام میں تقریباً دن کا کتنا پروفٹ جنریٹ ہو جاتا ہے، پرسنٹ میں، مطلب کتنا؟ کچھ وہ نہیں ہے اس میں، تو کبھی 1500-2000 اس میں کوئی نہیں ہے، کبھی کچھ بھی نہیں ہے، اس میں کوئی بندی رقم نہیں ہے کہ 2000 روپے فکس ہے تو کچھ بھی نہیں ہے سر۔ اچھا ہماری اس ویڈیو کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم جتنے بھی کاروباری لوگ ہیں ان سے باتیں کریں، ان کے اس کاروبار کو نا ایکسپلور کریں۔ تو ایک خاص سوال ہوتا ہے ہمارے اس ویڈیو میں، تو تم سے پوچھیں گے کہ اپنا کاروبار صحیح ہے یا نوکری صحیح؟ کاروبار اپنا تو اپنا ہوتا ہے نا، کیا نوکری سے بہتر کاروبار اپنا کام ہوتا ہے۔ اب نوکری کریں گے وہاں تو آپ کو پتا ہے ٹائم ٹو ٹائم جانے اور آنے، یہاں اپنی مرضی کے جب دل کرے بند کر دیا، جب دل کرے۔ یہاں ہمیں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے کہ یار آ جاؤ شاپ پہ، ہم جب دل کرے گا ہم آئیں گے، جب نہیں آنا ہوگا ہمیں۔ کام اپنا ہے نا یار، نوکری ہوتی ہے۔ بہت شکریہ تم کا یار ٹائم کا۔ اوکے جی، ہم لوگ بولٹن مارکیٹ گھوم چکے ہیں اور شاپنگ واپنگ کر کے اب ہم لوگ بیٹھے ہوئے اور دیکھ رہے ہیں کہ ہم لوگوں نے کیا کیا چیزیں لی ہیں۔ یار یہ جو ہے میری وائف نے مجھ سے کچھ چیزیں منگوائی تھی جس میں لپ گلوس ہیں اور آئی ڈونٹ نو کہ اور کیا ہے، کاجل واجل ہے، یہ ان لوگوں نے خود ہی شاپنگ کری ہے۔ اور یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، یہ سم ویئر بٹوین 40 یا 50 روپیز کی ہے، یہ 70-75 روپیز کی، اور یہ بھی تقریباً اتنے کی ہے، 100 یا 150 روپے کی ہے۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہے وہ 250 کے اراؤنڈ ہے۔ اور میں نے لیا ہے یہ باڈی اسپرے، بہت اچھی فریگرنس ہے اس کی، اور صرف 100 روپیز کا ہے یہ، یو کین بلیو اٹ، صرف 100 روپیز۔ 100 روپے میں باڈی اسپرے اور 250 روپے میں ساری جو بیسک میک اپ کی چیزیں ہیں وہ۔ آئی نو کہ اگر یہ ہم لوگ لینے جائیں گے تو نارمل مارکیٹ کے اندر یہ 700 یا 800 روپے کی ملیں گی۔ تو یہ تھا ہمارا بولٹن مارکیٹ کا وزٹ۔ اگر ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اور پلیز اسٹے کنیکٹڈ۔ تھینک یو سو مچ۔